تو کیا اللہ تمہاری خواہشات کی تباہ کرے گا؟ سوال پیدا نہیں ہوتا. پھر آگے وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَالتَّابِعُونِ وَإِنَّهُ اس میں کچھ شک نہیں. یہ جو ابن مریم کی مثل عیسیٰ ہے جو ہمارا رسول ہے کیا ہے؟ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ اس کو کیا ہے؟ اس کا سارے کا سارا جو علم ہے الساعت کے لیے ہے. وہی جو الساعت کا علم جل کرنا تھا سارے کا سارا علم, تو مجھے یہ بتائیں کس کا سارے کا سارا علم الساعت کے لیے ہے؟ الساعت کا علم کس کی, کس نے آ کر دے دیا, کس نے آ کر کھول کھول کر واضح کر دیا کہ الساعت کیا ہے جو کہ تمہارے سروں پر آ چکی ہے؟ میرے بعد سوائے الساعت کے کچھ نہیں. اس سال کتاب میں کھول کھول کر واضح کر دیا کہ جس جس کا بھی تم انتظار کر رہے ہو وہ سب کا سب آ چکا. نبا سیمن ٹی وی پر سلسلہ ادراک و قتل دیال بباب لوت کے نام سے جو ڈاکومنٹری, اس میں کھول کھول کر واضح کر دیا جس جس کا بھی تم انتظار کر رہے ہو وہ سب کا سب آ چکا. طلوع شمس من مغربہا ہو چکا, یاجوج و ماجوج کا نکل خروج خروج ہو چکا, یہاں تک جو کچھ انہوں نے کرنا تھا وہ کر چکے, پوری زمین میں دندناتے پھر رہے ہیں. دجال کب کا نکل چکا, جو اس نے کرنا تھا کر چکا. اب دجال کے خاتمے کا وقت آ چکا اس کے پگھلنے کا, الکاریہ میں ایٹمی جنگ میں. دابت الارض پوری دنیا میں دندناتا پھر رہا آ چکا, پوری دنیا میں دندناتا پھر رہا ہے. زمین سے آگ کا نکلنا وہ بھی کھول کھول کر واضح کر دیا گیا, وہ بھی ہو چکا. زمین کا درسنا وہ بھی ہو چکا. اسات کی تمام کی تمام علامات و اشارات کو کھول کھول کر واضح کر دیا کہ سب کی سب آ چکی ہیں, اب کچھ نہیں رہا سوائے میرے بعد صرف صرف اسات رہ گئی, اور میری موجودگی میں الکاریہ صحتن واحدتن عظیم عذاب ہے, ایٹمی جنگ, جس میں یہ اس وقت دنیا میں جو کچھ بھی تم نے کھڑا کر رکھا ہے یہ تمہاری جدیدیت ہے, یہ صفحہ حسد مٹا دی جائے گی. تو یہ ہے میرا تو سارے کا سارا علم ہی اسات کا ہے, میں نے تو آ کے اسات کا علم دیا, تو میں اب بتاؤ کس نے آ کر اسات کا علم دیا, کس نے اسات کا علم دیا سوائے میرے, کوئی اور ہے؟ اگر کوئی ثابت کر دے کہ نہیں بھائی تو نے اسات کا علم نہیں دیا, تو پھر میں قضا بھر کر میں نے اسات کا علم دے دیا اور میں ہوں ہی اسات کا علم, تو پھر میرا قذب کیسے کر سکتے ہو؟ پھر اس طرح آگے کیا کہا, فلا تم ترن بہا والتابعونی, آگے اللہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کا رسول عیسیٰ کیا کہہ رہا ہے, فلا پسنا تم ترن بہا, او اس سے اللہ کے رسول احمد عیسیٰ سے تم ترن نہ ہو جانا, تم ترن تم ترنا ہو جانا, یعنی کہ یہ جو اللہ کے رسول کے خلاف محاذ کھولا گیا ہوا ہے, گالیاں دی جا رہی ہیں, بکواسات کی جا رہی ہیں, طرح طرح کے الزامات لگائے جا رہے ہیں, روکا جا رہا ہے کہ نہ اس کے پیچھے نہیں جانا, اس کی بات نہیں سننا, اس کے پیچھے نہیں چلنا, نہ ان کی بات سننا, ان کی نہ ماننا, ہمارے رسول میرے پیچھے چلنا, یہ جو تمہارے سامنے بیٹھا ہوا ہے اس کے پیچھے چلنا, اس کی اتباع کرنا, تب ہی فلاح پاؤ گے, ورنہ نہیں فلاح پاؤ گے. کیوں؟ وہ حق کیا ہے,